لاہور کے نجی مشنری اسکول میں تقسیم انعامات کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چیف جسٹس آف پاکستان میاں ثاقب نثار کا کہنا تھا کہ یہاں آ کر خوشی ہو رہی ہے، آج جو کچھ بھی ہوں صرف اس اسکول اور گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کی بدولت ہوں۔ ملک کی آزادی کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں، جو کہ منسلک ہے، جو کہ انٹیگریٹڈ ہے وتھ دی کانسیپٹ آف ڈیولپمنٹ، تو پھر ایک کام آپ کو کرنا پڑے گا کہ تعلیم، تعلیم اور تعلیم۔ چیف جسٹس میاں ثاقب نثار کا کہنا تھا کہ پاکستان میں بسنے والی اقلیتیں عدلیہ کی جان ہیں اور ان کی حفاظت کی ذمہ داری بھی ہماری ہے۔ پاکستان نے آئین اور قانون کے مطابق چلنا ہے، ملک میں صرف رول آف لا اور قانون کی پاسداری ہوگی۔ آج اس ملک میں اس بات کی ضرورت ہے کہ انصاف ہو، اور انصاف ہوتا ہوا دکھائی بھی دے، اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ کہ بلا تفریق انصاف ہوگا۔ چیف جسٹس آف پاکستان کا کہنا تھا کہ ہم سب کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے آزاد ملک نصیب کیا۔ بولے کہ آزادی کا تحفظ کرنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ ہمیں آپس کے اختلافات کو پسے پشت ڈال کر پاکستان کے لیے سوچنا ہوگا۔ کیمرامین عثمان یاسین کے ساتھ شکیل سعید، 92 نیوز، لاہور۔